الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. آمنت بالله ورسوله هو الأول هو الآخر هو الظاهر هو الباطن وهو بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. مسجدوں میں مذہب حق اہل سنت و جماعت کی اشاعت کرنے والے میرے پیارے بھائیوں بہنوں بزرگوں عزیزوں اور دوستوں، میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آج اعلی حضرت امام سنت امام احمد رضا خان قادری رحمت اللہ تعالی علیہ کے عرس سراپا قدس میں شرکت کے لیے، حصہ لینے کے لیے ان کی بارگاہ میں حاضر ہونے کے لیے ان کی دعوت پر ہم سب یہاں آ گئے. باتیں میں نے آپ سے بہت کی ہیں، اس لیے اب میں یہ چاہتا ہوں کہ بات بہت کم کروں اور اتنی کروں کہ جس قدر بہت ضروری ہو. یہ آپ کو بھی معلوم ہے، دنیا کو بھی معلوم ہے کہ ہمارے یہاں شادی بیاہ کے موقع پر انویٹیشن کارڈ، ویڈنگ کارڈ چھپتے ہیں، تقسیم ہوتے ہیں، لوگوں کو دیے جاتے ہیں، اور ہر آدمی اپنے کانٹیکٹ کی بنیاد پر، تعلق کی بنیاد پر، محبت کی بنیاد پر ہم ایک دوسرے کے یہاں آتے جاتے ہیں. کوئی آدمی برادری کی بنیاد پر جاتا ہے، کوئی آدمی تجارت کی بنیاد پر جاتا ہے، کوئی آدمی کاروبار کی بنیاد پر جاتا ہے، کوئی آدمی اپنے پڑوسی ہونے کی بنیاد پر جاتا ہے، اور کوئی آدمی اس بنیاد پر جاتا ہے کہ ہماری صاحب سلامت ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ عرس کیا ہے. آخر دنیا میں یہ سارے دیوانوں کو کیا ہو گیا ہے کہ محرم سے لے کر ذی الحج تک ہر مہینہ ملت اسلامیہ کے لیے، اہل سنت و جماعت کے لیے کچھ نہ کچھ پیغام لے کر آتا ہے. رجب المرجب کا مہینہ آیا، خواجہ آدم کے دیوانے اجمیر مقدس کی جانب بھاگتے ہوئے نظر آتے ہیں. ربیع الآخر، ربیع الثانی کا مہینہ آیا، غوث آدم کے دیوانوں نے ایک لہر کا اڑا دی، اور جسے دیکھیے کہ وہ شہنشاہ بغداد کے نام پر
گیارہویں شریف کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور میرے دوستو ہماری دیوانگی کا تو عالم یہ ہے کہ یہ صرف ربیع الثانی کی بات نہیں, یہاں تو ہماری ہر مجلس مجلس سے بہت سے عادت ہوتی ہے, ہمارا ہر جلسہ جلسے بہت سے عادت ہوتا ہے, اور ہر جلسے میں اللہ کے آخری رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام بڑھتا ہے, اور ہم آقا و مولا کے پیغام کی بھیک حاصل کرنے کے لیے اپنے دامن کو اور ہاتھ کو پھیلا دیتے ہیں. میرے دوستو بات یہ عرض کر رہا ہوں کہ انویٹیشن پر اگر کوئی شخص نہ آئے تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس آدمی کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, یا محبت نہیں ہے, یا کوئی رابطہ نہیں ہے, یا کوئی ایسی وجہ ہوگی کہ جس کی وجہ سے یہ انویٹیشن قبول نہ کر سکا اور شادی وغیرہ میں نہ آ سکا. قوموں کا مزاج میں آپ کو بتا رہا ہوں, ہمارا دنیاوی مزاج کیا ہے, دنیاوی کلچر کیا ہے, دنیاوی کسٹم کیا ہے. اگر ہمارے بیٹے کی شادی میں کوئی شخص نہ آئے, اللہ پاک میرے دوستو ہم لوگ اسے آنکھ پھاڑ پھاڑ کر دیکھتے ہیں کہ وہ آدمی کیوں نہیں آیا. اگر امام صاحب تشریف نہ لے جائیں, مولانا صاحب تشریف نہ لے جائیں, پیر صاحب تشریف نہ لے جائیں, تو میرے دوستو امام اگر نہ جائے تو مقتدی کو شکایت, مولانا صاحب اگر نہ جائیں تو پھر مولانا صاحب کے دوستوں کو شکایت, اور اگر پیر صاحب نہ جائیں تو پھر مریدوں کو شکایت. ہمارے پیر اور ہمارے بیٹے کی شادی میں نہ آئے, حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ شادی میں آنا نہ فرض ہے, نہ واجب ہے, نہ سنت ہے, کچھ بھی نہیں, یہ تو دنیاوی رسم ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ شادی میں نہیں جانی چاہیے, ضرور جاؤ, لیکن ہمارا مزاج یہ ہے کہ غوثِ اعظم پر باڑا بن رہا ہے, اعلیٰ حضرت کے نام پر دعوت دی جا رہی ہے, لوگوں کو مدعو کیا جا رہا ہے, لوگوں کو بلایا جا رہا ہے. اے دیوانوں تمہیں مبارک ہو, اے سنیوں تمہیں مبارک ہو, قادریوں اور قدریوں تمہیں مبارک ہو. ارے انہوں نے تم کو بلایا تو تم آئے, اگر وہ نہ بلاتے تو تم ہی نہ. بات یہ نہیں کہ ہم یہاں آ گئے, کہنا یہ نہیں کہ ہم اس سنی رضوی اکیڈمی کے ایوانِ علم و فضل میں موجود ہیں, بات یہ نہیں. بات یہ ہے کہ اے اعلیٰ حضرت, اے بریلی شریف کے محلہ سوداگران کے گنبد میں آرام کرنے والے اس صدی کے متعدد, یہ آپ کا کرم ہے, یہ آپ کی توجہ ہے, یہ آپ کی نظر ہے کہ ہم آپ نے لاکھوں انسانوں میں ہم چند سنیوں کو, قادریوں کو, رضویوں کو آپ نے بلا لیا, آپ نے چن لیا, آپ نے کرم کیا کہ ہم آپ کی دعوت پر آپ کے عرس میں یہاں آ گئے. آپ دیکھ رہے ہیں میں آپ کی بات کر رہا ہوں, جو لوگ نہیں آتے میں ان کی بات نہیں کر رہا. میرے عزیزوں, میرے دوستو, آخر محبت کی کوئی علامت بھی ہونی چاہیے, آخر عقیدت کی کوئی نشانی بھی ہونی چاہیے, آخر تعلقات کی کوئی سائن بھی ہونی چاہیے. میرے عزیزوں, میرے دوستو, تعلقات, محبت, عقیدت اور رشتہ یہ علامت سے پہچانا جاتا ہے, یہ نشانی سے پہچانا جاتا ہے. اور نشانی کیا ہے؟ اللہ اللہ, خدا کا شکر ہے, اللہ کا فضل و کرم ہے کہ ان میں بعض ایسے بھی لوگ ہیں کہ میں ان کو 14 سال سے دیکھ رہا ہوں, 15 سال سے, 19 سال سے, اور آج بھی وہ موجود ہیں. میرے عزیزوں, میرے دوست, ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس صدی کے امام ریفارمر کے عرس میں ہم یہاں موجود ہیں. اور سنو سنو, ان کا عرس کہاں کہاں ہو رہا ہے, ان کا نام کہاں کہاں لیا جا رہا ہے. تو اے موریشس کے رہنے والے, اس میں میرا کوئی کمال نہیں, یہ تمہارا کوئی کمال نہیں, کوئی بہت بڑا کام نہیں کہ ہم یہاں اعلیٰ حضرت کا نام لے رہے ہیں. ارے کرم ان کا ہے کہ انہوں نے ہمیں اپنا نام لینے کے لیے چن لیا.
یہ صدقہ ان کا ہے میرے عزیزو میرے دوستو اعلیٰ حضرت کا نام میرے عزیزو میرے دوستو ساری دنیا میں یاد رکھو جہاں مخدوم کا نام دیا جاتا ہے وہاں خادم کا نام دیا جاتا ہے جہاں ماسٹر کا نام دیا جاتا ہے وہاں سرونٹ کا نام دیا جاتا ہے جہاں باس کو پکارا جاتا ہے تو باس کے ساتھ ساتھ اس کا خادم بھی آتا ہے میرے عزیزو میرے دوستو بات یہ ہے کہ جہاں آقاؤں کا نام دیا جائے گا وہاں آقاؤں کے خدام آقاؤں کے نام لیوا وہاں ہوگے جہاں معشوق کا نام ہوگا وہاں عاشق بھی ہوگا جہاں مطلوب کا نام ہوگا وہاں طالب بھی ہوگا جہاں مذکور کا نام ہوگا وہاں زاگر بھی ہوگا اور جہاں معبود اللہ کے فضل و کرم سے جہاں جہاں معبود کی جلوہ گری اور ہر جگہ معبود کی جلوہ گری ہے تو کچھ ان کے عابد بھی وہاں آ جائیں گے عبادت کرنے والے بھی آ جائیں گے سنو سنو جہاں مصطفیٰ کا ذکر ہوگا جہاں مصطفیٰ کا نام ہوگا جہاں مصطفیٰ کی شان ہوگی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں عاشق مصطفیٰ عاشق مصطفیٰ عاشق محمد طالب محمد اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کا نام بھی ہوگا کام بھی ہوگا نعت بھی ہوگی ذکر بھی ہوگا اللہ اکبر میرے عزیزوں میرے دوستوں میرے اعلیٰ حضرت کی شان میں آپ کو کیا بتاؤں وہ تو ہمیشہ یہی کہتے رہے اور انہوں نے ہمیشہ یہی کہا اللہ اللہ کہ خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم خدا چاہتا ہے رضا محمد خدا چاہتا ہے رضا محمد اور میرا اعلی حضرت امام محمد لگا اپنے آقا و مولا آقا کل مولا کل امام کل رسولوں کا رسول نبیوں کا نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایسے شہدائی ہیں کہ میرے دوستو پل صراط پر اللہ اللہ جہاں عالم کو ہوگا کہ لوگ کانپ رہے ہوں گے لوگ پریشان ہو گئے پل صراط سے گزرنا کوئی معمولی بات ہے لیکن اعلیٰ حضرت کی محبت دیکھو اعلیٰ حضرت کا تعلق دیکھو اپنے آقا سے اعلیٰ حضرت کا قرب دیکھو اپنے آقا سے کہ پل صراط پر پہنچ کر کے بھی وہ اپنے آقا کو یاد کر رہے ہیں اور صرف آقا کو یاد نہیں کرتے وہ وزن کر رہے ہیں اللہ اللہ وہ وجد کر رہے ہیں اور عرض کرتے ہیں کہ رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے ارے وجد خوشی کے موقع پر آتا ہے وجد انسان کو آتا ہے خوشی سرور اور قید کے موقع پر وجد مصیبت اور پریشانی میں نہیں آیا کرتا وجد میرے دوستو آدمی جو اچھلتا ہے کودتا ہے تو یہ پریشانی میں نہیں وجد تو میرے دوستو خوشی اور کیف کا موقع ہوتا ہے اعلیٰ حضرت کو وجد کہاں آیا پل صراط پر اعلیٰ حضرت کو خوشی کہاں آئی پل صراط پر سرور کہاں آیا پل صراط پر اور عرض کرتے ہیں کیوں کہ رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے میرے دوستو اپنے عمل کا ذکر نہیں اپنی ریاضت کا ذکر نہیں اپنے فضل کا ذکر نہیں کچھ نہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ وجد مجھے کیوں آ رہا ہے عرض کرتے ہیں کہ رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے کیوں کہ اے رب سلم صدائے محمد کہ اے رب سلم صدائے محمد اے رضا تجھے وجد کیوں نہ آئے کہ میرا آقا پل صراط پر کھڑا ہے میرا مولا پل صراط پر کھڑا ہے محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جلوہ فرما ہے اور وہ عرض کر رہے ہیں اپنے رب سے کہ رب سلم رب سلم اے اللہ سلامتی دے میری امت کو تو کہتے ہیں جب وہ رب سلم کہہ رہے ہیں تو حضور کے سلم کہنے کے بعد اگر امام اگر احمد رضا کو وجد نہ آئے تو کیا ہے عرض کرتے ہیں کہ رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے کہ اے رب سلم صدائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے عزیزوں میرے دوستوں باب بھی عرض کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی دعوت پر آپ کو بلا دیا اب یہ اعلیٰ حضرت کمیشن چاہے یہاں ہو چاہے مدینے میں ہو یا چاہے اور کہیں ہو میرے عزیزوں میرے دوستو ایک علامت آپ کو بتلا دی کہ سنی قادری رضوی کون ہے بس اس کو دل میں رکھو اور سامنے رکھو اور دیکھ لو
कि आला हजरत के इनविटेशन पर कौन नहीं आया, मैं ये नहीं कहता कि कौन नहीं आया, लेकिन खुदा का शुक्र अदा करो कि कौन आ गया। और मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ, तुम भी दुआ करो कि इलाही आलमीन हमेशा हमें तौफीक दे। आमीन आमीन। अल्लाह मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, आला हजरत इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रज़ा खान कादरी रहमतुल्लाह तआला अलैह का जो मिशन है, बस उसके मुतालिक मैं कुछ बात आपसे अर्ज करूंगा। पूरी तवज्जो से सुनिए और मेरी जानिब को तवज्जो कीजिए। देखिए, अल्लाह तबारक व तआला ने हम लोगों को मुसलमान पैदा किया। एक मुसलमान के लिए जरूरी है कि दो चीजों का जानना जरूरी है। पहली चीज ये कि हमारा दीन क्या है और हम क्या है। आप अपने दीन को समझिए कि आपका दीन क्या है और आप खुद क्या है। याद रखिए, सारी गुफ्तगू, सारा दीन, सारी दीन की जो एक्टिविटीज हैं, जो मूवमेंट है और सारा जो मामला है, वो दो चीजों पर है। आपका दीन क्या है और आप खुद क्या हैं। और याद रखिए कि जब आपको यह मालूम हो जाएगा कि आपका दीन क्या है, आपको यह पता चल जाएगा कि आप खुद क्या हैं। जब तक आपको अपने दीन का पता नहीं चलेगा, आप ये नहीं जान सकते कि आप खुद क्या हैं, आपका मकाम क्या है। सलाम हो ए इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रज़ा खान कादरी रहमतुल्लाह तआला अलैह, कि आपने इस सदी में हमें जो बात बताई वो ये कि तुम्हारा दीन क्या है। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, आप अच्छी तरह जानते हैं कि इंसान इस दुनिया में रहता है और दुनिया में रहने की वजह से जब वो कोई काम करना चाहता है, जब कोई बात कहना चाहता है, तो आम इंसानों की ये आदत होती है कि वो अपनी सोसाइटी को देखता है, अपने माहौल को देखता है कि माहौल क्या कह रहा है, बिरादरी क्या कह रही है। ये सबसे बड़ी तो मुसीबत बिरादरी की भी, बिरादरी क्या कह रही है, दोस्त क्या कह रहे हैं, ऋषि क्या कह रहे हैं। आला हजरत हुजूर उमर फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु का सदका इस्लाम की नंगी तलवार थे और उन्होंने अशिद्दा अलल कुफार का मजहर बनकर दीन को दीन की सूरत में बगैर किसी कंप्रोमाइजिंग के, बगैर किसी हेजिटेशन के और बगैर किसी मेरे दोस्तों ले और दे के प्रोग्राम पर अमल करते हुए उन्होंने दीन को उसकी असली सूरत में लोगों के सामने पेश किया। अल्लाह आला हजरत इमाम सुन्नत, मैं आपको बताऊं कि जिस जमाने में आला हजरत इमाम अहले सुन्नत पैदा हुए, ये 13वीं सदी 1272 हिजरी 10 शव्वालुल मुकर्रम 14 जून 1856 सैटरडे शंबे का दिन जोहर का वक्त, इस माहौल में और इस जमाने में आला हजरत इमाम अहले सुन्नत दुनिया में तशरीफ लाए। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, आप जानते हैं कि 1856 का जमाना हिंदुस्तान के लिए बहुत नाजुक जमाना था। 1856 14 जून 10 शव्वालुल मुकर्रम 1272 हिजरी सैटरडे आफ्टरनून, इस सदी का मुजद्दिद अपने दादा के मकान में जलवा रहा हुआ। मेरे दोस्तों, ये तो उनकी तारीख पैदाइश में आपको बता रहा हूं। अब जरा सोचो तो सही कि जब 14 शाबान और 1286, 14 शाबान 1284,
1284 14 شعبان میں آپ کی عمر ہو گئی 13 سال 10 ماہ اور 4 دن ذرا سوچو 13 سال 10 ماہ اور 4 دن اللہ اللہ اس ذات گرامی کو کیا کہا جا سکتا ہے میرے پاس ڈکشنری میں کوئی لفظ نہیں کہ میں کیسے ایکسپلین کروں کہ 13 سال کا بچہ 13 سال 10 ماہ اور 4 دن کا بچہ اور اپنے والد ماجد خاتم المحققین حضرت مولانا نقی علی خان رحمت اللہ تعالی علیہ کی مجلس میں ان کے مصلے پر اللہ اکبر ان کو بٹھا دیا گیا ان کے والد ماجد نے بٹھایا اور فرمایا کہ بیٹا آج سے تم مفتی اعظم ہو بیٹا آج سے تم فتویٰ بھی دو گے بیٹا آج سے تم نماز بھی پڑھاؤ گے آج سے تم دین کا کام بھی کرو گے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ اسی دن میں بالغ ہوا سن لو میرے دوست اس مجدد کی شان تو دیکھو ان کو اپنے بالغ ہونے کا دن بھی یاد فرمایا اسی دن میں بالغ مجھ پر نماز بھی فرض ہوئی اسی دن اور فرماتے ہیں اسی دن میں بالغ ہوا نماز بھی فرض ہوئی اسی دن مجھے مصلی بھی مل گیا ارے اسی دن اعلی حضرت کو امامت کا مصلی بھی ملا فتویٰ دینے کے لیے اسلام کا حکم بیان کرنے کے لیے وہ اسی دن بیٹھ گئے اور ساری دنیا حیران رہ گئی کہ اللہ اکبر مولانا نقی علی خان رحمت اللہ تعالی علیہ کے گھر میں اور رضا علی خان کا کیسا پوتا پیدا ہوا ہے کہ 13 سال 10 ماہ 4 دن میں یہ مفتی اعظم بن گیا اللہ اکبر اور بن کیا گیا میرے دوستو 13 سال کی عمر میں کوئی بنتا نہیں ہے بنایا جاتا ہے اعلی حضرت بنے نہیں ان کو اللہ اس کے رسول نے غوث اعظم نے بنا کر بھیجا تھا اس لیے وہ جب سے پیدا ہوئے ان کی جو باتیں تھیں وہ میرے دوستو علم لدنی کی باتیں تھیں اور ادائی تھی اللہ اس کے رسول نے سب کچھ ان کو دے دیا میرے عزیزو میرے دوستو یہ زمانہ جس زمانے میں اعلی حضرت پیدا ہوئے آپ کو معلوم ہے کہ یہ انگریزوں کا زمانہ تھا اور ہر آدمی انگریز سے کوآپریشن کرنا چاہتا تھا بالکل غدر قریب تھا سلطنت مغلیہ کا آخری چراغ بہادر شاہ ظفر دہلی کے لال قلعے میں ٹمٹما رہا تھا اعلی حضرت صرف ایک سال پیدا ہوئے اس کے بعد میرے دوستو اعلی حضرت کی زندگی میں بہت سے واقعات آئے جس میں اسلام کو چیلنج کیا گیا بہت سے موڑ آئے جس میں اسلام کو للکارا گیا یاد رکھو دنیائے کفر نے اور کافروں کی دنیا نے یہ سمجھ لیا یہ یقین کر لیا کہ مسلمانوں کو اگر اسلام سے توڑنا ہے مسلمانوں کو اگر اسلام سے الگ کرنا ہے مسلمانوں کو اگر اسلام سے ہٹا کر اپنی فیلڈ میں اور اپنے گروپ میں لانا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ان کے دلوں سے محمد الرسول اللہ کی محبت کو نکالو یہ اسلام کے خلاف ایک عظیم فتنہ جو ہمیشہ سے چلا رہا ہے اور اعلی حضرت کے زمانے میں اس فتنے نے سر اٹھایا اللہ کیا ہوا میرے عزیزو میرے دوستو یہی ہوا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم
کی ذات کو مولویوں نے اس زمانے کے بڑے بڑے پیروں نے جو خاندانی اعتبار سے بھی پیر تھے مولوی تھے قرآن اور حدیث پر بھی ان کی نظر تھی سب کچھ تھا انہوں نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا مقام ان کی عزت و عظمت کے خلاف باتیں کی اور لکھی عظیم فتنہ ہندوستان میں آیا کہ محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آدمی ہے اور یقیناً ہم بھی کہتے ہیں کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آدمی ہے بشر ہیں مگر کیسے بے مثال بشر ہیں ایسے کہ ان جیسا نہ پہلے کوئی ہوا اور نہ قیامت تک ہو سکتا ہے فتنے میں یہ بات بتائی گئی کہ محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم معاذ اللہ یہ ہم جیسے بشر ہیں معاذ اللہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو یہ نہیں آتا وہ نہیں آتا حضور کو یہ پتا نہیں وہ پتا نہیں یہ ساری باتیں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے خلاف لوگوں نے کی ولیوں کے پاس مت جاؤ مدینہ طیبہ مت جاؤ اور اگر مدینہ طیبہ جانا ہے تو مسجد نبوی کی نیت کر کے جاؤ حضور کے روزے کی نیت مت کرو حضور کے روزے پر حاضری مت دو یہ فتنہ ہندوستان میں پھیلا میرے عزیزوں میرے دوستو یاد رکھو کہ اعلیٰ حضرت کو اللہ نے قلم عطا فرمایا تھا پھر تو اعلیٰ حضرت نے اللہ اکبر جس کو کہتے ہیں انگریزی میں آل راؤنڈر اللہ اکبر اعلیٰ حضرت کا قلم چل رہا تھا یاد رکھو ہر زمانے میں جب زمانہ آیا تو کسی کا تیر چلا کسی کی تلوار چلی کسی کی تیغ چلی کسی کا تفنگ چلا اور اعلیٰ حضرت کے ہاتھ میں قلم تھا اس قلم سے آپ تیر کا بھی کام لے رہے تھے تیغ کا کام بھی لے رہے تھے تفنگ کا کام بھی لے رہے تھے تلوار کا کام بھی لے رہے تھے فتنہ میرے دوستو جہاں جہاں تھا وہ مر رہا تھا جہاں تھا کہ عالم میں تھا اور جس نے بھی محمد الرسول اللہ کے خلاف سر اٹھایا اس کا سر قلم کر دیا گیا جو بات کی گئی اس کی زبان کھینچ لی گئی اور اعلیٰ حضرت نے فرمایا کہ ظالمو اگر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و عظمت میں اگر تمہارے عقیدے میں کوئی کمی آ گئی تو بتاؤ تمہارا ایمان کہاں رہا ایمان اللہ اکبر اعلیٰ حضرت نے فرمایا کہ قرآن ہے حال مصطفی قرآن ہے حال مصطفی آہا اور ایمان ہے حال مصطفی اللہ اکبر قرآن ہے شان مصطفی ارے قرآن تو محمد الرسول اللہ کی سیرت کا بیان ہے اگر تم محمد الرسول اللہ کو تم نہ جان سکے تو پھر یاد رکھو کہ اللہ کی سرتا و قدم شان ہے یہ انسان ہی انسان وہ انسان ہے یہ قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں ایمان یہ کہتا ہے میری ایک ہزار کتابوں کا آتھر اور ان کی شان میں آپ کو بتاؤں ایک دن گھر میں بیٹھے ہوئے ضرب جمع تقسیم آپ جانتے ہیں ڈیوائڈ کرنا اور جوڑنا جمع کرنا ایک ایک دو اور دو دو چار اور چار چار آٹھ اور آٹھ آٹھ سولہ یہ گھر میں بیٹھے ہوئے لکھ رہے تھے ان کے والد ماجد آ گئے اور فرمایا کہ امن میاں یہ کیا کر رہے ہو انہوں نے کہا کہ حضور یہ ضرب جمع تقسیم کر رہا ہوں کچھ حساب وراثت کے مسئلے میں کہ کسی کا انتقال ہو جائے تو کس کو کتنا دینا چاہیے ضرورت پڑتی ہے حساب کی میں یہ دیکھ رہا ہوں اور لکھ رہا ہوں فرمایا کہ اے امن میاں تم فکر نہ کرو اور یہ حساب و کتاب میں وقت آئے مت کرو کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ سے آقا و مولا کے فیض سے تم کو سب کچھ دے دیا گیا اب کیا ملا سنو اللہ علی گڑھ یونیورسٹی میں ایک تھیریوں والا اللہ یونیورسٹی کا وائس چانسلر ہونے والا سر ضیاء الدین مردود میرے دوستو ہندوستان میں ایک بات مشہور ہے چکروردی ایک کتاب ہے حساب کی وہ کہتے ہیں اس کتاب نے اس کو پیدا کیا اور اس کتاب نے سر ضیاء الدین کو پیدا کیا یہ میتھمیٹکس میں
पीएचडी थे, मैथमेटिक्स में यूनिक थे, इनकी कोई मिसाल न थी। लेकिन दुनिया ने देखा कि सर जियाउद्दीन को हिसाब के मसले में दुश्वारी पैदा हुई। हजरत मौलाना सैयद सुलेमान अशरफ रहमतुल्लाह ताला अलैह ने कहा कि भाई जियाउद्दीन आप बरेली शरीफ चले जाए। उन्होंने कहा कि मौलाना आप क्या बात करते हैं, मैं पीएचडी हूं, मैंने बर्लिन में पीएचडी किया है, मैं जियाउद्दीन हूं, मैं मैथमेटिक्स में, मेरे मुकाबले का हिंदुस्तान में कोई नहीं है, और आप एक मौलवी के पास भेजते हैं जो बेचारा कभी भी स्कूल और कॉलेज कभी नहीं गया। हजरत मौलाना सैयद सुलेमान अशरफ ने कहा कि डॉक्टर साहब बात यह है कि आप बर्लिन जाएंगे हजारों रुपया खर्च होगा, मगर बरेली तो बहुत दो कदम पर है, ये दो तीन रुपए में सब काम बन जाएगा, आप जाइए तो सही। प्रोफेसर जियाउद्दीन आए और प्रोफेसर जियाउद्दीन की जो रिपोर्टिंग है, आने की जो रिपोर्टिंग है, हजरत मौलाना बुरहानुल हक वत्ती दामत बरकातुल आलिया, अल्लाह ताला उनको जिंदा और सलामत रखे। मेरे अजीज तो मेरे दोस्तों, ये आला हजरत के आखिरी खलीफा तो इस वक्त बकैदे हयात हैं, और दुआ करो कि अल्लाह ताला उनको जिंदा रखे, क्योंकि बुरहान मियां हजरत मौलाना बुरहान हक जबलपुरी मकबर जिल्लुल आली व दामत बरकातुल आलिया के बाद मेरे मेरे इल्म में आला हजरत का कोई खलीफा नहीं। आखिरी लास्ट वक्त ये वहां पढ़ते थे। जब ये सर जियाउद्दीन आए तो मौलाना सैयद सुलेमान अशरफ ने इनसे फरमाया कि भाई आला हजरत से कह दे कि मैं आया हुआ हूं। आला हजरत आपको मालूम है किसी से मिलते नहीं थे, क्योंकि वो हर वक्त हाथ में कलम और लिखते, उनके पास इतना वक्त कम। लेकिन मौलाना सैयद सुलेमान अशरफ क्योंकि आला हजरत के खलीफा भी हैं, मुहिब भी हैं, सैयद भी हैं, उनका नाम सुनकर आला हजरत ने फरमाया कि बुला लो। जब सर जियाउद्दीन आगे चले तो मौलाना सैयद सुलेमान अशरफ ने कहा कि भाई आप हजरत मौलाना की खिदमत में जा रहे हैं और आपका सर नंगा है, नंगे सर मौलाना के पास जाओगे? तो हजरत मौलाना बुरहान मियां दामत बरकातुल आलिया के सर पर टोपी थी, वो टोपी उन्होंने सर जियाउद्दीन को दे दी और सर जियाउद्दीन ने वो टोपी सर पर रख ली, और खुद बुरहान मियां ने अपना जो वो रुमाल था, वो जो चादर बड़ी बड़ा रुमाल, उसको सर पर बांध लिया और ये चले। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, एक इमाम वक्त की खिदमत में एक आलिम दीन हजरत मौलाना सैयद सुलेमान अशरफ, आलिम फाज़िल और आला हजरत का खलीफा भी मौजूद, और अपने वक्त का मैथमेटिक्स का सबसे बड़ा उस्ताद मौजूद है। उन्होंने कहा कि डॉक्टर साहब, बस सैयद साहब से बातचीत हुई और सैयद साहब ने कहा कि ये सर जियाउद्दीन, प्रोफेसर जियाउद्दीन हैं, आपकी खिदमत में आई हैं और चाहते यही थे कोई मसला, यानी कोई बात दरियाफ्त करनी। मसला नहीं मेरे दोस्त, अरे मुजद्दिद हो, आलिम हो, तो आलिम से नमाज का मसला पूछिए, रोजा, हज, ज़कात, मगर ये मैथमेटिक्स का मसला है कोई इस आसमान के नीचे और जमीन के ऊपर जो मैथमेटिक्स, ज्योग्राफी, ऑक्लिडिस और ये सितारों का मसला, अल्लाह हो ऐ मुजद्दिद, क्या कहना है तेरे इल्म व फजल का कि तेरी एक सांस की नजर कभी जमीन पर है और कभी आसमान पर है? अल्लाह हू अकबर। सर जियाउद्दीन ने कहा, और इधर मेरे दोस्तों, सर जियाउद्दीन ने अपना क्वेश्चन, अपना डिफिकल्ट पॉइंट, डिफिकल्ट मसला पेश कर रहे थे। इधर जियाउद्दीन कह रहे थे और उसका जवाब आ रहा है, जवाब कर रहा। मेरे दोस्त वो कांपता रह गया, अल्लाह अल्लाह कि मैं किस ठीलियों वालों को वाले को देख रहा हूं, ये कौन सा स्कॉलर है, अल्लाह अकबर, ये किस यूनिवर्सिटी का ये फादल फादल है कि मैं इस मसले के लिए, मैं तो वर्णन ज्यादा चाहता हूं मगर यहां मैं कह रहा हूं। और ऐसा मालूम होता है कि ये मसला और इसका जवाब उनकी जबान पर। उसने कहा कि हुजूर, मुझे इसका तहरीरी जवाब चाहिए। आपने फरमाया कि प्रोफेसर साहब, मेरे पास वक्त नहीं है, लेकिन तहज्जुद से पहले, मेरे दोस्तों, आज हम लोग पांच वक्त नमाज, अल्लाह तो ठीक है, लेकिन पांच वक्त नमाज के बाद ही हम ये समझ लेते हैं कि बस हम गलिए कामिल हो। आला हजरत का आलम ये फरमाते हैं, डॉक्टर साहब, प्रोफेसर साहब, मेरे पास तहज्जुद से पहले थोड़ा सा वक्त,
اگر اس وقت کوئی رائٹر آپ کا آ جائے اس وقت اگر کوئی لکھنے والا آ جائے تو پھر میں اس کا جواب لکھا دوں گا. وہ پروفیسر تھے, ایک رائٹر کو بلا لیا گیا اور وہ صبح کو تہجد سے پہلے وہ رائٹر آتا اور اعلی حضرت نے اس کا جواب لکھا دیا. اچھا اب یہ برہان یہاں کی جو رپورٹنگ ہے وہ سنی. جب یہ پروفیسر ضیاء الدین اعلی حضرت کے یہاں سے نکلے تو پروفیسر ضیاء الدین نے برہان میاں کو دیکھا اور کہا بھائی آپ بڑے خوش نصیب ہیں, اعلی حضرت کے شاگرد ہیں, اعلی حضرت کی خدمت میں ہیں, اور جس ذات کو میں دیکھ کر آ رہا ہوں یہ ذات اس قابل ہے. یہ کب کی بات ہے میرے دوست؟ اللہ اکبر, آج سے اللہ 100 سال تقریبا. سر ضیاء الدین نے کہا کہ برہان میاں یہ ذات اس قابل ہے کہ اس ذات کو نوبل پرائز دیا جائے, میتھمیٹکس میں نوبل پرائز. یہ سر ضیاء الدین کا کہنا کہ میتھمیٹکس میں, یعنی جس کو ضرب جمع تقسیم گھر میں کر رہا بیٹھا ہوا ہو, کبھی اسکول میں نہیں گیا, لیکن ضیاء الدین کا کہنا یہ ہے کہ یہ وہ ذات ہے کہ جس کو نوبل پرائز دیا جائے. جس دن اعلیٰ حضرت کا انتقال ہوا میرٹھ میں, یہ میرٹھ کے رہنے والے حضرت مولانا عبدالعلیم صدیقی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ میرے تھے, حضرت مولانا مختار احمد صدیقی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ میرے تھے, یہ سب میرٹھ کے رہنے والے. اللہ اکبر, جب سر ضیاء الدین نے سنا کہ اعلی حضرت کا انتقال ہوا تو میرے دوستو سر ضیاء الدین اپنے زانو پر ہاتھ مار رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ آج دنیا سے میتھمیٹکس اٹھ گیا. آپ سنیے میرے دوستو, اعلی حضرت جیسا کہاں سے لاؤ؟ 200 سال سے ہم تلاش کر رہے ہیں, پیچھے سے بھی تلاش کر رہے ہیں اور آگے تک ہو اللہ معلوم ہے کیا حال. اللہ سنو سنو, اعلی حضرت نے سر ضیاء الدین کو کیا کیا؟ اے قادری ہو, رکبی ہو, نوت کرو کہ سر ضیاء الدین کو اعلی حضرت کیا کیا. پروفیسر ضیاء الدین نے چاہا کہ جس طرح یہ ایک اخلاق بھی ہے کہ کسی بزرگ کی خدمت میں آؤ تو کوئی نظر پیش کرو, یہ اخلاق کی محبت کی بات ہے. پروفیسر ضیاء الدین نے چاہا کہ کوئی گفٹ, کوئی نظر پیش کرے, کچھ دیں. اعلیٰ حضرت تو میرے دوستو آپ جانتے ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کو صرف دین ہی کا علم نہیں دیا تھا, اللہ اکبر, اللہ تعالیٰ نے دین اور دنیا, دین کی دولت تو ایسی دی کہ انہوں نے دین کی دولت ساری دنیا میں تقسیم کر دی, اور دنیا کی دولت بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو دے دی کہ ان کا گھر اللہ اکبر, غوث اعظم کا لنگر خانہ جو آج تک کھلا ہوا ہے, یہ سب اللہ کا فضل و کرم تھا انہوں نے. پروفیسر ضیاء الدین نے چاہا کہ کچھ ان کو دیں, اعلیٰ حضرت نے فرمایا کہ پروفیسر صاحب الحمدللہ مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے, یہ آپ اپنے پاس رکھیے. جب پروفیسر صاحب نے زیادہ زور دیا کہ حضور کچھ قبول کر لیجیے, حضور کچھ قبول کر لیجیے, کچھ قبول کر لیجیے, پروفیسر حضرت نے فرمایا کہ اچھا اگر آپ مجھے کچھ دینا ہی چاہتے ہیں تو مطلب یہ ہے کہ آپ مجھے خوش کرنا چاہتے ہیں. انہوں نے کہا حضور میں آپ کو خوش کرنا چاہتا ہوں. تو فرمایا کہ پروفیسر صاحب اگر آپ مجھے خوش کرنا چاہتے ہیں تو سنت رسول کے مطابق داڑھی رکھیں. اللہ اکبر, میرے نبی, میرے دوستو یہ انداز تھا دین کی تبلیغ کا, بڑے پیار کے ساتھ, بڑی محبت کے ساتھ, کسی سے کوئی نفرت نہیں, آج بھی پیار اور محبت کے ساتھ پروفیسر صاحب داڑھی رکھے. جس کی اعلیٰ حضرت کا انتقال ہوا, حضرت سید محمد حسین صاحب علمی 30ویں پریس والے جب ان کی خدمت میں گئے تو پروفیسر صاحب روتے جاتے تھے اور ہاتھ ان کی داڑھی پر تھی اور کہتے تھے کہ یہ داڑھی تمہارے پیر کی یادگار ہے. میں, میرے دوستو آپ کو معلوم ہے کہ میں تو اس دل کا کتا ہوں, اور اب میں کیا کہ آپ کو بیان کروں, میں قصبہ ہے شہاوت ضلع ایٹا, میں وہاں گیا تو 16 آدمی میرے پاس آئے, بوڑھے بوڑھے سب کی داڑھی, وہ سب اعلی حضرت کے مرید تھے. میں نے, انہوں نے سمجھا کہ یہ بھی اعلی حضرت کا کہ درکا ایک خادم ہے,
انہوں نے میری دعوت کی, میں ان کے پاس گیا, انہوں نے کہا کہ مولانا آپ بریلوی شریف میں پڑھتے ہیں, یہ میرے پڑھنے کا دروازہ, میں اس وقت پڑھ رہا تھا اور عمر میری ہوگی 17-18 سال, اس سے زیادہ 17-18 سال کی عمر ہوگی, اور انہوں نے کہا مولانا آپ بریلوی شریف میں پڑھتے ہیں, اعلی حضرت کی کرامت تو آپ نے سنی ہوگی, میں بھی آپ کو کرامت بتاؤں. میں نے کہا ضرور بتائیے, میں تو اسی لیے آیا ہوں. انہوں نے کہا کہ سنیے اعلی حضرت کی کرامت بہت سی ہیں, مگر ہم خود اعلی حضرت کی کرامت ہیں. اور وہ جتنے بوڑھے بوڑھے لوگ تھے اس کے اندر, کوئی صوبے دار اور کوئی زیر دار اور کوئی بڑے بڑے فوجی لوگ, اور سب بوڑھے بوڑھے لوگ تھے. انہوں نے کہا کہ ہم لوگ سب مرید ہیں اعلی حضرت, اور ایک مجلس میں اعلی حضرت شریعت پر کیسے عمل کرنا چاہیے اور کس طرح عمل کرنا چاہیے شریعت کی بات کر رہے تھے, اور ہم لوگ سب جوان وہاں بیٹھے ہوئے تھے, اور اعلی حضرت نے داڑھی پر ایک بات فرمایا اور داڑھی کے لیے نصیحت کی, کہتے کہ مولانا ہم 16 آدمی کے پاس اس وقت داڑھی نہیں تھی, لیکن اعلی حضرت کی تقریر کا اثر یہ ہوا کہ ہمارا دل پلٹ گیا اور محبت رسول نے جوش مارا, اور اس دن سے آج تک میرے چہرے پر داڑھی ہے. یہ میرے پیر کی کرامت, میرے عزیزو, میرے دوستو, کیوں رضا آج گلی سونی ہے, کیوں رضا آج گلی سونی ہے, اٹھ میرے دھوم مچانے والے, اٹھ میرے دھوم مچانے والے. 1919 کا زمانہ ہے, پروفیسر ایف البرٹ پورٹا امریکہ کا پروفیسر, اس نے ایک پیشن گوئی کی, سنو امریکہ کا رہنے والا پروفیسر آسمانی علم کا جاننے والا, اس نے یہ پیشن گوئی کی, یہ خبر دی کہ 7 دسمبر 1919 کو یہ دنیا ختم ہو جائے گی, اور یہ آسمان کا جو اسٹار ہے یہ ایک دوسرے سے ملے گا, ٹکر کھائے گا, اور اس کی وجہ سے دنیا میں کیا بتا رہے. میرے دوستو, یہ کون کہنے والا ہے؟ یہ امریکہ کا ایک پروفیسر ہے, البرٹ ایف البرٹ, اور اس نے ساری دنیا کے اندر ایک شور مچ گیا کہ اب تو قیامت آ گئی, 7 دسمبر 1919 کو یہ دنیا ختم ہو جائے. انگریزی اخبارات میں ساری دنیا میں شور, پروفیسر اور اسکالر بیٹھ گئے اور انہوں نے دیکھنا شروع کیا کہ یاد آپ ہوگا کیا, یہ جو دنیا ختم ہو رہی, کیونکہ پروفیسر البرٹ نے یہ پیشن گوئی کی ہے کہ اسٹار ایک دوسرے سے ملے گا, دنیا ختم ہو جائے. اعلی حضرت کے خلیفہ حضرت مولانا زیاد, حضرت مولانا ملک العلماء اللہ مولانا ظفر الدین اللہ رحمت اللہ تعالی ہے, انہوں نے پٹنے سے لکھا کہ حضرت یہ انگریزی اخبار میں آ گیا ہے, پیشن گوئی ہے. اعلی حضرت نے اس کو دیکھا, اور میرے دوست اب دیکھو ایک مجدد کا قلم, یہ کوئی قرآن اور حدیث کا تو مسئلہ تھا نہیں. اعلی حضرت نے دیکھا اور اس کا جواب لکھا, کہاں کہ مولانا یہ شخص جو کہہ رہا ہے کہ دنیا ختم ہو جائے گی, اس کی تحریر کو دیکھنے کے بعد یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ شخص اس فن میں ابھی بچہ بھی نہیں ہے, ابھی اس نے اسٹارٹ بھی نہیں کیا. یہ جس بات کا یہ دعویٰ کر رہا ہے بالکل غلط ہے, غلط ہے, غلط ہے, اور اس کو فن حیات نہیں آتا. ایک سوداگران محلے میں بیٹھا ہوا ایک فقیر, اور وہ چیلنج کر رہا ہے کس کو, جو امریکہ کی یونیورسٹی کا. آپ نے فرمایا کہ بالکل نہیں, اور صرف یہ زبانی نہیں, پورا رسالہ لکھا, پورا رسالہ لکھا, اور کہا کہ اس امریکی پروفیسر سے کہہ دو کہ تمہارا اس فن کے اندر تمہیں کچھ معلومات نہیں ہے, اور نہ اسٹار ایک دوسرے سے ٹکرائے گا, نہ قیامت آئے گی. سارے ویسٹرن کنٹریز کے پروفیسر 7 دسمبر کو آسمان کی جانب دیکھتے رہے, اور میرے اعلی حضرت کی نظر خالق آسمان پر تھی. میرے عزیزو, میرے دوستو, نہ قیامت آئی اور نہ ستارہ آپس میں ٹکرایا. اللہ اکبر, اندازہ کیجئے
اے کیا شان ہے اعلی حضرت امام اہل سنت کی, نیوٹن نے یہ اب میرے پاس چونکہ اتنا وقت نہیں ہے ورنہ میں بتاتا کہ نیوٹن اپنے فن کا امام ہے لیکن ایک حجرے میں بیٹھنے والا امام احمد رضا نیوٹن کے اوپر جب قلم اٹھاتا ہے تو دنیا حیران ہو جاتا ہے. نیوٹن نے ایک جگہ لکھا کہ اگر اس زمین کو دبایا جائے دباتے وہ ایک انچ رہ جائے گا. اعلی حضرت فرماتے ہیں کوئی اس پاگل سے جا کر پوچھے کہ یہ ساری زمین کو دبانے کے بعد ایک انچ رہ جائے گا. اعلی حضرت نے کہا کہ یہ صرف نیوٹن ہی یہ کہہ سکتا ہے, کوئی عقل مند یہ بات نہیں کہہ سکتا کہ ساری زمین کو دباؤ تو وہ ایک انچ رہ جائے گی. ارے اللہ تعالیٰ نے تو زمین کو پھیلا دیا ہے تو وہ ایک انچ کیسے رہے گی. نیوٹن 1600 عیسوی میں, نیوٹن میرے دوستو لندن کے اندر ایک وبا ایک بیماری آئی, وہاں سے بھاگ کر کے ایک گارڈن میں پہنچا. گارڈن ایپل گارڈن تھا, ایپل گارڈن میں نیوٹن بیٹھا ہوا تھا. اوپر سے ایک سیب گرا, اوپر سے جب اس نے سیب کو گرتے ہوئے دیکھا تو اس نے اس سیب کے گرنے کے اوپر اپنا ایک فلسفہ بیان کیا اور وہ فلسفہ کشش ہے, کیچنگ پاور. یعنی نیوٹن کا یہ فلسفہ ہے کہ ہر چیز کے اندر ایک طاقت ہوتی ہے اور وہ طاقت نیچے آنے کی ہوتی ہے, زمین اس کو کھینچتا ہے اور وہ چیز نیچے آتی ہے. یہ دو طاقتیں ہر چیز میں ہوتی ہیں. یہ نیوٹن نے لکھا, اعلی حضرت نے اس پر بھی قلم چلایا اور کہا کہ یہ نیوٹن کو یہ سیب کے گرنے سے پہلے یہ نہیں معلوم تھا کہ اس کے اندر یہ طاقت ہوتی ہے. اور اس کے اوپر اعلی حضرت نے میرے دوستو 105 پروف دیے اور کہا کہ اے نیوٹن تیرا تو یہ فکر ہے اور تیرا تو یہ طریقہ ہے اور جو کچھ تو نے تحقیق کی ہے تحقیق غلط ہے. میرے دوستو دنیا نے تسلیم کیا کہ نیوٹن کی بات غلط تھی اور اعلی حضرت نے جو کچھ کہا ہے وہ صحیح کہا. میرے عزیزو میرے دوستو ظاہر ہے کہ اب یہ نیوٹن امام اور ان باتوں کے لیے کافی وقت کی ضرورت ہے اور انشاءاللہ خوشا مسجد و مدرسہ خان کا ہے دربہ بابت خیل خان محمد جب تک سنی رزمی سوسائٹی کا ایوان آباد ہے اور قیامت تک آباد ہے انشاءاللہ اس قسم کی باتیں ہوتی ہیں. میرے عزیز و میرے دوست عرض کر رہا ہوں کہ اعلیٰ حضرت نے ہمیں فرمایا کہ اپنے دین کو جانو. یہی وجہ ہے کہ آپ نے ان ساری تعلیم کی اس زمانے میں مخالفت کی کہ جس تعلیم کی وجہ سے انسان دین سے بے خبر ہو جائے. میرے عزیزوں میرے دوستو ایک بات میں آپ سے کہتا ہوں بالکل مختصر. پہلے لوگ زیادہ قرآن اور حدیث نہیں جانتے, ٹھیک ہے نا بھائی؟ پہلے لوگ زیادہ مفسر انڈیکے بڑے بڑے علامہ فہامہ یہ سب لوگ نہیں تھے. پہلے لوگوں کے پاس یونیورسٹی کی ڈگریاں بھی زیادہ نہیں تھی, سیدھے سادے لوگ تھے, ٹھیک ہے. اچھا یہ بتاؤ ان کے پاس ایمان تھا یا نہیں تھا؟ ایمان تھا. اور خدا کا فضل ہے کہ اس زمانے کے لوگوں سے زیادہ ایمان والے تھے. اعلی حضرت نے فرمایا کہ تعلیم وہی ہے کہ جو انسان کو اللہ اس کے رسول تک پہنچا دے, وہ تعلیم کہ جس کی وجہ سے انسان دین سے بے خبر ہو جائے, یہ بیسٹنگ آف ٹائم ہے. اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ نے ان ساری تعلیمات کی مخالفت کی اور فرمایا کہ ایسی تعلیم جس سے دین تو دین دنیا بھی نہیں ملتی. چنانچہ میرے دوستوں میں آپ سے بات بتاؤں کہ آج کے زمانے میں یہ بات تسلیم کرنے کے لیے کہ جو ہمارا سلیبس ہے لٹریری سلیبس اور جو کورس ہے اس کورس کو پڑھنے کے بعد میرے دوستوں نتیجے نے ہمیں بتا دیا کہ نہ کوئی ہمیں پورا دیندار نظر آتا ہے نہ کوئی دنیا دار نظر آتا ہے. یہ بٹوین ہو کر میرے دوستوں رہ گئے. اعلی حضرت نے ہر اس تعلیم کی مخالفت کی کہ جس سے آدمی بے دین ہو جائے. میرے عزیزوں میرے دوستو پہلے اردو اور عربی کے جاننے والے کم تھے, دین زیادہ تھا. آج اردو اور عربی کے جاننے والے زیادہ ہیں اور یہ جتنا فتنہ ہے میرے دوستو انہی لوگوں میں ہے کہ جو زیادہ عربی بھی جانتے ہیں زیادہ اردو بھی جانتے ہیں. اس لیے ایسے لوگ آپ کو بہت کم ملیں گے کہ جو یونیورسٹی کے گریجویٹ بھی ہوں, اردو کے گریجویٹ بھی ہوں,
اور پھر اس میں بھی آئے اللہ اللہ بھی کریں نماز بھی پڑھیں میرے عزیزوں میرے دوستو ایسے لوگ آپ کو کہاں ملیں گے اللہ اکبر اسی لیے یاد رکھو کہ اعلیٰ حضرت نے ہمیں دین اور صحیح دین کے راستے پر چلایا اور بتایا اور اس طرح بتایا کہ آخر دم تک اللہ کا یہ بندہ اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نائب دین کی تبلیغ کر رہا 28 اکتوبر 1921 25 صفر 1340 جمعہ کا دن آ گیا گھڑی دیکھی جا رہی ہے 2 گھنٹے تقریباً انتقال میں باقی رہ گئے ہے کوئی ایسا آدمی میرے دوست ایک ایک منٹ صبح سے تیاری ہو رہی ہے گھر والوں نے کہا بدھ کو وہ پریشان تھے فرمایا کہ نہیں نہیں تم سب سو جاؤ وہ وقت ابھی نہیں آیا جس کا تمہیں انتظار ارے اس مجدد کی فراست کا کیا کہنا کہ جس نے 4 ماہ اور 22 دن پہلے قرآن کی آیت نکال کر اپنی موت کی خبر دے دی لوگ کہتے ہیں نبی کو علم نہیں ہوتا اور یہاں تو نبی کے غلام کا ایک غلام ہے اور اس کی شان یہ ہے کہ وہ 4 ماہ 22 دن پہلے اپنی انتقال کی خبر دے رہا ہے وہ طاف علیہم بآنیت من فضۃ واکواب اللہ آئے انتقال کو بتا دو 2 گھنٹہ پہلے صبح ہوئی میرے دوستو یہ دیکھو پریپریشن دیکھو کسی نے مرنے کی ایسی تیاری کی ہے اللہ ہوگا صبح سے تیاری ہو رہی ہے جائیداد تقسیم کی اپنی ہاتھ سے جائیداد تقسیم کی لڑکوں کو لڑکیوں کو شریعت کے مطابق ہم لوگ تو یہ انتظار کرتے ہیں کہ جب ہم مریں گے تو اس کے بعد جائیداد جس کو ملنی ہوگی مل جائے گی لیکن اعلیٰ حضرت کا عالم یہ کہ اسی دن جائیداد تقسیم کی جب 2 گھنٹے رہ گئے فرمایا کہ کیا ٹائم ہوا انہوں نے کہا کہ حضور 2 گھنٹے اس وقت یہ بجا چاہتے ہیں فرمایا کہ اچھا گھڑی جو ہے کھلی یہ 12 بجے سب گفتگو ہو رہی ہے 11 بجے کے بعد گھڑی کھلی رکھ دو اور فرمایا کہ یہاں سے یہ فوٹو اور یہ اس قسم کی جو چیزیں ہیں یہاں سے نکال دو لوگوں نے کہا کہ حضور آپ کہنا فوٹو کہاں یہاں تو کوئی چیز نہیں فرمایا کہ یہی کرنسی روپیہ اور یہ چارانہ اور یہ جو کرنسی ہے چاندی کا یہ سب لگا اور اس کے بعد آ رہا حضرت فرمایا کہ حامد میاں وقت آ گیا ہے جاؤ کھڑے کیا دیکھنے آ جاؤ یاسین شریف پڑھو اب گھر والے حیران ہیں جانتا یاسین شریف وہ پڑھنے کے لیے آئے حضور ادھر وہ وضو کرنے کے لیے گیا حضور اس کی آدم بھی وہاں موجود تھے سورہ رعد آپ نے پڑھنا شروع کیا میرے عزیزو میرے دوستو امام اہل سنت کی سواری آ رہی ہے امام اہل سنت کی سواری آ رہی ہے مبارک اللہ ہو امام اہل سنت کی سواری میرے دوستو خدا کی بارگاہ میں جا رہی ہے تیاری کا عالم یہ ہے کہ فرمایا کہ تم سورہ یاسین شریف پڑھو یاسین شریف سورت پڑھی جا رہی ہے لیکن ظاہر ہے کہ صاحبزادے تھے کانپ رہے تھے اعلیٰ حضرت کا وصال کوئی معمولی تو تھا نہیں کانپتے ہوئے اس میں سورہ یاسین شریف میں کوئی غلطی ہو گئی کوئی ایک آدھ لفظ رہ گیا آنکھ کھولی اور فرمایا حامد رضا اس کو پھر پڑھو سبحان اللہ سن بھی رہے روح بھی نکل رہی ہے پاؤں سے روح نکلی گھٹنے تک آئی یہاں سے روح نکلی دونوں کانوں سے سورہ یاسین شریف کی تلاوت سن رہے ہیں ایک ڈاکٹر عاشق حسین آئے کسی نے عرض کیا کہ حضور ایک ڈاکٹر صاحب آئے ہوئے سید عاشق حسین اشارے سے فرمایا کہ اب ڈاکٹر کے آنے کا وقت نہیں ہے اب تو میں ساری کائنات کا جو طبیب ہے اس کی جانب میں متوجہ ہوں اللہ ہو اور میرے عزیزوں میرے دوستو 2:38 پر روح نکلی اور معلوم ہوا کہ بجلی چمکی ایک نور چمکا اور خود ہی ارشاد فرمایا کہ یہ وہ موقع ہوتا ہے کہ جب غلام کے سرحانے اللہ کے آخری رسول جلوہ فرما ہوتے اللہ کا آخری رسول جلوہ فرما ہوتا تو میرے دوستو پھر جانے والے کو یہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ وہ جا رہا ہے خود ہی ارشاد فرمایا
کہ یوں تو موت آنے کو آئے گی قیامت یہ ہے یوں تو موت آنے کو آئے گی قیامت یہ ہے کہ یہاں مرنے پہ ٹھہرا ہے نظارہ تیرا میرے عزیزوں میرے دوستو یہ 1340 اور یہ 1405 ہے 65 ایئرس ہو گئے اور اعلی حضرت کی ولادت کو 153 ایئرس 133 سال اور اعلی حضرت نے جو پہلا فتویٰ لکھا اس کو 121 برس ہو گئے 121 برس سے یہ شریعت اور طریقت کا دریا جاری و ساری ہے خدا کا شکر ہے کہ آج موریشس کے سنیوں کو جو موقع ملا ہے میرے عزیزو میرے دوستو اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو سلامت رکھے اور ہر اس شخص کو سلامت رکھے کہ جس نے سنی رضوی سوسائٹی کی خدمت کی میری عادت نہیں ہے کہ میں یہ کہوں گی جی میں نے خدمت کی اور اس نے خدمت کی نہیں میری عادت نہیں میں تو ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ میرے آقا کا کرم ہے آپ جانتے ہیں کہ اس سوسائٹی کی خدمت غریبوں نے فقیروں نے قادریوں رضویوں غربا فقرا نے کی اور 1400 برس سے آپ عزیزی مولانا محمد ایوب رضوی اور ان کی بیگم کو دیکھ رہے ہیں میرے عزیزوں میرے دوست تو کشتی چلتی ہے لیکن کوئی کشتی چلانے والا بھی تو ہو گھر آباد ہوتا ہے مگر کوئی گھر کا آباد کرنے والا بھی تو ہو میرے عزیزوں میرے دوست ہم سب کو مل جل کر ایک دوسرے کے ساتھ پیار اور محبت کے ساتھ ہمیں موریشس کے میدانوں میں کام کرنا ہے پہلے صرف سوسائٹی تھی اب خانقاہ ہو گئی اور خانقاہ کے بعد کچھ اور بھی ہونا ہے اس کے بعد کچھ اور بھی ہونا ہے میرے عزیزو میرے دوستو جس طرح سے میرے رسول اور میرے خوشی آدم و اعلیٰ حضرت کے کرم کی حد نہیں خدا سے دعا کرو کہ ہم بھی اتنا کام کریں کہ دنیا یہ کہے کہ ان کے کام کی اور ان کی نیکی کی بھی کوئی حد نہیں میرے عزیزو میرے دوستو آپ جانتے ہیں کہ جو کچھ مجھے کہنا تھا میں نہیں کہہ سکا وقت کا دامن تنگ ہے 65 ایئرس ہو گئے کہتے کہتے اور کہتے کہتے ہم بھی رخصت ہو جائیں گے لیکن اعلیٰ حضرت کی عزت و عصمت کا آفتاب اب بھی روشن ہے